شان رسالت مولا جانے دیکھے طاقت نہ ہے شان رسالت مولا جانے دیکھے طاقت نہ ہے مالک جو محبوب محمد کو نہ کہ کا دور نبی سے نور یا حق نبی سے نور یا پیارا نبی سے نور یا مٹھڑا نبی سے نور یا جدے پڑھو تا درود سجن تے پان درود بدھن تا روزے اطہر پاک مجارا جلد جواب دیان تا جدے پڑھو تا درود سجن تے پان درود بدھن تا